سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ عشاء کی نماز میں نفل پڑھنا ضروری ہے یا سنت پڑھنا ضروری ہے؟ عشاء کی جو سنتیں ہیں وہ دو طرح کی ہیں. بعض سنتیں وہ ہیں جو نفل کے ہی حکم میں ہیں, لیکن نفل سے تھوڑا سا ان کا درجہ زیادہ ہے, مطلب تھوڑا تو نہیں کہوں گا, ان کا درجہ زیادہ ہے. سنتیں غیر موقعہ جسے کہتے ہیں, عشاء سے پہلے یہ سنتیں پڑھی جاتی ہیں. تو جو عشاء سے پہلے کی سنتیں ہیں وہ غیر موقعہ ہیں, انہیں اگر کسی نے چھوڑ بھی دیا تو گناہ گار نہیں ہوگا, لیکن ان کا پڑھنا افضل ہے, بہتر ہے, خیر و برکات کا باعث ہے. بخاری شریف میں مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ قضا جو نمازیں ہیں جس کے ذمے, اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ نفل کی جگہ قضا نمازیں پڑھے. لیکن جو جن نمازوں کی فضیلت منقول ہے, جیسے ابوابین ہے یا تہجد ہے, تو جن کی فضیلت منقول ہے ان کو وہ ادا کرے تاکہ ان کی فضیلت سے محروم نہ رہے. جب قضا نمازیں پوری ہو جائیں گی تو اس کے یہ جو نفل ہیں یہ بھی انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائیں گے. اب عشاء کے جو بعد کی دو سنتیں ہیں یہ موقع ہیں پڑھنا, یہ پڑھنا ضروری ہوگا. اور اس کے بعد جو مزید چار نفل ہیں تو یہ نفل اختیاری ہیں, پڑھے جائیں, خیر و برکات کا باعث ہیں, لیکن اگر کسی نے چھوڑ دیے تو گناہگار نہیں کہلائے گا.